السلام علیکم، میرا نام محمد رضوان، ٹریفک وارڈن ہے اور میں جنرل ڈیوٹی اس وقت ٹریفک سیکٹر نواکوٹ میں ڈیوٹی کر رہا ہوں۔ میں روڈ یوزر سے درخواست کروں گا، اس وقت بارش کا موسم ہے لہٰذا اپنی سپیڈ کو سلو رکھیں اور اپنی اور اب دوسروں کی جان کی حفاظت کریں۔ اس کے علاوہ موٹر سائیکل والے حضرات ہیلمٹ کا استعمال کریں، ون وے آنے سے گریز کریں کیونکہ یہ آپ کے لیے اور دوسروں کے لیے خطرناک ہے۔ اس کے علاوہ موٹر سائیکلسٹ اور یہ چنگتی رکشے والے اپنے موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کے پیچھے ٹائروں کے ساتھ جو ہے مڈ گارڈ جو سیفٹی ہوتی ہے اس کو لگوائیں تاکہ یہ پیچھے آپ روڈ کی جو گندگی ہے اسے لوگوں کے اوپر نہ پھینکیں۔ شکریہ۔